الله تعالى وبركاته. نعم. يا ابني للشيخ علي الطنطاوي يقول: والإنسان يا ابني محب لنفسه، اور اے میرے بیٹے، یہ بات طے ہے کہ انسان اپنی ذات سے محبت کرتا ہے اور کسی کو بھی وہ اپنی ذات پر مقدم نہیں. فَإِذَا وَقَفَ أَمَامَ الْمِرْآةِ وَرَأَى اسْتِدَارَةَ كَتِفَيْهِ ومتانه صدره وقوه يديه كان هذا الجسم الرياضي المتناسق القوي احب اليه من كل جسد انثى ولم يرضى ان يضحي به ويذهب قوته ويعصر عضلاته ويعود به جلدا على عظم من أجل سواد عيني فتاة ولا من أجل زرقتهما. جب انسان آئینے کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور اپنے شانوں کا گھماؤ دیکھتا ہے، کسی نے کی مضبوطی دیکھتا ہے، قوت یدائی اور اپنے ہاتھوں کی طاقت دیکھتا ہے. کان ھذا الجسم الریاضی، تو یہ طاقتور جسم، المتناسق معتدل، متوازن اعضاء والا طاقتور قوی، اس کے نزدیک محبوب ہوتا ہے. من کل جسد انثى، ایک عورت کے خوبصورت جسم سے زیادہ. ولم يرضى، اور اس کو یہ بات ہرگز پسند نہیں ہوتی ہے کہ وہ اپنے اس جسم کی قربانی دے. ان يضحي به ويذهب قوته، اپنی اس طاقت کو برباد کر دے. ويعصر عضلاته، اور اپنے پٹھوں اور عضلات کا رس نچوڑ دے. یہ پسند نہیں آتا ہے اس کو. جب عورت سے تعلق رکھے گا تو کیا ہو؟ وَيَعُودَ بِهِ جِلْدًا عَلَى عَظْمٍ وَيَعُودَ بِهِ جِلْدًا عَلَى عَظْمٍ، اور اس کو پسند نہیں ہوگا ہرگز کہ وہ اپنے جسم کو اور اپنے آپ کو ایسا بنا دے کہ بس ہڈی ہے اور ہڈی کے اوپر چمڑی، بالکل مریل، کوئی گوشت نہیں، کوئی خون نہیں. وہ ایسا بنانا پسند نہیں کرے گا اپنے آپ کو. ایک دوشیزہ اور نوجوان عورت کی آنکھوں کے کالے پن کی وجہ سے اور اس کے نیلے رنگ کی وجہ سے اپنے آپ کے جسم کو اپنے جسم کو برباد نہیں کرے گا. ھذا هو الداء، یہ ہے بیماری. ھذا هو الدواء، یہ ہے علاج. یہ اس خواہشات نفسانی کا علاج یہ ہے. الزواج، نکاح، وهو العلاج الکامل، یہ مکمل علاج. فاذا لم يمكن، اگر یہ علاج ممکن نہ ہو، فالتسامی، تو پھر آدمی کو بلند ہونا چاہیے. وہو مسکن موقت، اور یہ تسامی ایک وقتی تسکین کا باعث بنتی ہے، بلندی، اپنے آپ کو بلند کر لینا.
یعنی اس جنسی خواہش سے کسی چیز میں مشغول ہو کر، یہ وقتی طور پر تو ممکن ہو جاتا ہے سکون دینے کے لیے، لیکن یہ مسکن قوی ہے، یہ قوی ہے ذریعہ سکون، ينفع جو نافع ہوتا ہے اور مضی نہیں ہوتا ہے. اما ما يقوله المغفلون او المفسدون من ان دواء هذا الفساد الاجتماعي هو تعويض الجنسين على الاختلاط حتى تنكسر بالاعتياد حدة الشهوة فتح المحلات العمومية حتى اور رہی وہ بات جو مغفل لوگ بکتے ہیں یا فساد پھیلانے والے کہ اس اجتماعی فساد کا علاج یہ ہے کہ دونوں جنسوں یعنی مرد و زن کو عادی بنایا جائے کھلنے ملنے کا، حتی تنکسر بالاعتیاد، کہ عادت سے پھر شہوت کی حدت ختم ہو جائے. وفتح المحلات العمومیہ، اور عمومی جگہوں کو کھول دیا جائے تاکہ ان کے ذریعے سے چھپ کر کے زنا کا خاتمہ کیا جائے. کلام فارغ، یہ تو بات خالی ہے، خالی بات ہے اور بے معنی بات ہے، لغو بات ہے. قد جربت الاختلاط امم الكفر، کافر قوموں نے اس اختلاط کا تجربہ کیا ہے. فما زادها الا شهوة وفسادا، فساد و انارکی میں بڑھا دیا ہے. المحلات العمومیہ، اور عام مقامات کو کھولنا اس کے لیے، جنسی اختلاط کے لیے. فاننا اذا اقررناها، تو اگر ہم اس کو جائز کریں تو وجب ان نوسعها، تو پھر کہ تمام نوجوانوں کے لیے کافی ہو جائے. وَإِذَن فَيَنْبَغِي، اور پھر تو یہ ہونا چاہیے کہ اَن يَكُونَ فِي الْقَاهِرَةِ، کہ قاہرہ میں اکثر من عشرت آلاف بغیین، قاہرہ میں 10,000 زانیاں عورتیں ہونا چاہیے، 10,000 سے زیادہ. لِأَنَّ فِي الْقَاهِرَةِ، اس لیے کہ قاہرہ میں من اصل المليونين ونصف المليون من سکانها 200,000 شاب على الاقل، اس لیے کہ قاہرہ میں جو ہائی ملین مطلب 25,00,000 باشندے ہیں، تو اس میں سے 200,000 تو کم سے کم ہیں کہ جن کی شادی نہیں ہوئی. وَإِذَا نَحْنُ جَوَّزْنَا لِلشَّبَابِ، اور اگر ہم نوجوانوں کے لیے جائز کر دیں ارتیادہا، کہ ان اڈوں زناکاری کے اڈوں کا قصد کریں، فَاسْتَغْنَوْا بِذَلِكَ عَنِ الزَّوَاجِ، اور شادی سے مستغنی ہو جائیں. فَمَادَا نَصْنَعُ بِالْبَنَاتِ، تو پھر ہم لڑکیوں کا کیا کریں گے، کا کیا مصرف ہوگا. هَلْ نَفْتَحُنَهُنَّ، کہ ہم ان کے لیے بھی عمومی اڈے کھول دیں گے. فِيهَا بَغَايَا مِنَ الذُّكُورِ، جس میں پھر زانی ہوں گے مرد، یعنی لڑکیوں کے لیے بھی چاہیے، جیسے لڑکوں کے لیے زانیاں عورتیں چاہیے، طوائف چاہیے، تو لڑکیوں کے لیے بھی پھر ایسے اڈے کھولنا پڑیں گے جہاں ان کو لڑکے مل جائیں. کلام فارغ، یہ تو لغو بات ہے میرے بیٹے، اللہ کی. وما تقوله عقولهم ولكن غرائزهم،
وما يريد الاخلاق اصلاح الاخلاق اور یہ اخلاق کی اصلاح نہیں چاہتے ہیں ولا تقدم المرأتی اور عورت کی ترقی سے ان کو کوئی سروکار نہیں ہے ولا نیتی مدنیتی اور تمدن کو عام کرنے سے ان کو کوئی مقصد نہیں ہے یہ ان کا مقصد نہیں ہے تمدن کو پھیلانا ولا الروح الرياضيه اور ایکسرسائز کے جذبے کو پروان چڑھانا ولا الحياه الجامعيه یونیورسٹی کی زندگی کو ترجیح دینا انما هي الفاظ يتلمزون بها یہ تو الفاظ ہیں جن کو مزے سے بولتے ہیں چکھا ويبتدعون كل يوم جديدا منها اور ہر روز نئی نئی چیز ایجاد کرتے ہیں الفاظ میں سے يحولون به على الناس اور لوگوں کے سامنے اس کا حوا پیش کرتے ہیں ترویج کرتے ہیں پھر ان الفاظ سے اپنی دعوت کی ترویج کرتے ہیں یعنی فساد کی دعوت کی وما يريدون اواتنا کہ ان کے لیے ہماری بیٹیاں اور ہماری بہنیں رسوا ہو کر نکل جائیں یستمتعو تاکہ وہ لطف اندوز ہوں ظاہر کو دیکھ کر ان کے ظاہری حسن کو والمخفی اور باطنی جو مخفی ہے ان کے جسم کے مخفی اعضاء ہیں ان کو دیکھ کر وہ لطف اندوز ہوں وَيَنَالُ الْحَلَالَ وَالْحَرَامَ اور حلال و حرام وہ کسی بھی طریقے سے لطف اندوز اور ان سے تمتع کریں چاہے حلال ہو چاہے حرام وَيُصَاحِبُوهُنَّ اور تاکہ وہ ان کے ساتھ رہیں منفردات ان خلوت میں سفروں میں ان کے ساتھ تنہا سفر کریں وَيُرَاقِصُوهُنَّ اور ان کے ساتھ رقص کریں وہ پورے طور پر بن سمر کر کے آئیں فِي الحفلات جلس و جلوس میں وینخدع مع ذلك بعض الآباء پھر بھی کچھ باپ اس کے دھوکے میں آ جاتے ہیں فیضحون باعراض بناتهم اور وہ اپنی بچیوں کی عزت کی قربانی دے دیتے ہیں تاکہ ان کے بارے میں کہا جائے کہ وہ متمدن لوگ ہیں استغفر اللہ متمدن کہلانے کے لیے اپنی بچیوں کو ڈانس گھروں میں اور کلبوں میں بھیج دیتے ہیں نیم برہنا کر کے وبعد یا ابنی اس کے بعد آخر میں ہے میرے بیٹے فلا تتردد پسند نہیں جواب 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 پسند نہیں آئے تو پسند نہیں آئے تو ولا تستحی اور شرمانا نہیں مما تجدو جو تم پا رہے ہو شہوت کی گرمی اس کو بیان کرنے سے التي ركبها الله في النفس جو شہوت اللہ نے انسان کے دل میں رکھی ہے علامۃ القوۃ یہ قوت کی علامت ہے والعید مضبوطی کی اور شباب کی علامت ہے شہوت علیک بالزواج بس تم نکاح کر لو ولو انک طالب اور اگرچہ تم طالب علم ہو پھر بھی ہمارے لیے نکاح مناسب ہے فإن لم تستطع ہو اگر نکاح نہ کر سکو فاعتصم بخوف اللہ تو اللہ کے خوف کو اختیار کر لو اور اس سے محفوظ کرو اپنے آپ کو اللہ کے خوف کی حفاظت لے لو والانغماس فی العبادہ عبادت میں منہمک ہو جاؤ اللہ کی عبادت رکوع سجود میں منہمک ہو کر اپنی شہوت کو توڑ دو والدرس اپنی پڑھائی لکھائی میں متوجہ ہو جاؤ والاشتغال بالفن کسی اچھے فن میں مشغول ہو کر اپنی شہوت کا خاتمہ کر دو وعلیک بالرياضہ بات تو بڑی لمبی ہے فہذا متسع له مجال المقال بس یہاں اتنی ہی گنجائش تھی ہمارے اس مقالے کے اندر ومن استزادنی اور اگر کوئی مجھ سے زیادتی کا مطالبہ کرے گا تو زدتہ رسالتن میں اس کے لیے ایک رسالہ تصنیف کر سکتا ہوں اگر وہ چاہے تو یا مقالہ تصنیف کر سکتا ہوں اگر انشاء الناشرون اگر کوئی اس کے لیے ناشر تیار ہو جائے کہ وہ میرے مقالے کو چھاپے تو مقالہ بھی لکھ سکتا ہوں وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین یہ کتاب پوری ہو گئی ہے یا ابنی اس میں نوجوانوں کو اچھے مشورے دیے ہیں جو جنسی انار کی پائی جاتی ہے بے راہ روی اس کا علاج کیا ہو سکتا ہے یہ بھی بیان فرمایا ہے شیخ نے
علي طنطاوي رحمة الله علينا رحمه الله تعالى. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي وآله وأصحابه.